अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ज़ीशान है और आप देख रहे हैं वन टू ऑल। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, आपके जितने भी आपने कमेंट्स किए हैं उनका आंसर दूंगा। जितने तो नहीं, तमाम के तमाम का मैं आंसर नहीं दे सकता, काफ़ी ज़्यादा हैं। तो जो पहले मेरे सामने आ जाएंगे उन्हीं का मैं आंसर दूंगा। और इस वीडियो के नीचे आप हरगिज़ क्वेश्चन नहीं कीजिएगा। कोई भी सवाल अगर होगा तो उसका आंसर मैं नहीं दे पाऊंगा, क्योंकि पिछली वीडियो में भी बहुत ज़्यादा लोग नाराज़ हो रहे थे, मेरे जो दिल के करीब हैं वो नाराज़ हो रहे थे कि आपने हमारा जो क्वेश्चन है वो ऐड नहीं किया। इस वजह से मैं इस जो ये काम है इसे छोड़ने वाला हूँ। क्वेश्चन के आंसर जो वीडियो बनाते हैं उनका मैं नहीं दूंगा। इस वीडियो के नीचे आप नहीं कीजिएगा, क्योंकि पिछली वीडियो में मैंने कोशिश की है कि आपके कुछ ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन के आंसर दे सकूं। 40 मिनट्स की वो वीडियो मैंने बनाई है, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा लोग नाराज़ हैं मुझसे दोस्त। और इस वीडियो में भी मैं आपको कुछ क्वेश्चन के आंसर दे देता हूं, और इस वीडियो के नीचे आप हरगिज़ क्वेश्चन ना कीजिएगा। सबसे पहला ले लेते हैं। यासिर का वांट वाल, आई हैव वन क्वेश्चन, कॉइन मास्टर का वाटर मार्क कैसे हटाया जा सकता है वीडियो में से? तो फ्री में तो आप नहीं हटा सकते, आपको परचेज करना पड़ता है। उसके अलावा मैंने 2 वीडियो बनाई है इसी हवाले से कि आपका वीडियो लेयर कैसे आ सकता है। बहुत से दोस्तों का मोबाइल में जो वीडियो लेयर है उसका प्रॉब्लम था, तो उस वीडियो में मैंने आपको बताया कि वीडियो लेयर कैसे आ सकता है। और उसी लिंक से आप डाउनलोड करेंगे तो आपका वाटर मार्क पहले से आएगा ही नहीं। उसमें क्या होता है, उस लिंक से आप डाउनलोड करेंगे, पहले बस आप वो वीडियो 2 देख लें। आप मेरी चैनल पे जाके वीडियो में जाके नीचे स्क्रॉल डाउन करें और कॉइन मास्टर के हवाले से 2 इकट्ठी वीडियो हैं, आप उन्हें देख लें तो आपको समझ आ जाएगा। आपका जो वाटर मार्क है कॉइन मास्टर का वो भी नहीं आएगा, और अगर आपका वीडियो लेयर भी नहीं आ रहा तो वो भी आ जाएगा। दूसरा क्वेश्चन ले लेते हैं। असद खान, जिशान भाई काफ़ी दिनों से इनका प्रॉब्लम ये है कि हाँ, इनकी सिम जो है इनके मोबाइल में 4G नहीं चला रही, और 4G इनके एरिया है उसमें 4G है। और ये दोस्तों और कज़नों के, अगर कज़न्स वगैरह के मोबाइल में वो सिम डालता है तो वो 4G चलाते हैं। तो भाई असद भाई, मैं आपको बता दूं, आपने 2 चीज़ें जहन में रखनी है और देखनी है। पहली बात तो ये, आपका मोबाइल 4G सपोर्टेड है या नहीं है। ये नहीं है कि आपकी सिम 4G है और आपका मोबाइल अगर 3G सपोर्टेड है तो 3G चलेगा, 4G नहीं चलेगा। और अगर आपका 4G है, अगर ड्यूल सिम है, अगर 2 सिमें आती हैं आपके फ़ोन में, तो पहली जो होती है उसी में मेरे ख्याल में 4G आता है, 3G और 4G उसी में चलता है, और दूसरी जो होती है उसमें 2G और 3G उसमें चलता है। तो आप इस चीज़ का ख्याल करें, और कोई सेटिंग ऐसी नहीं होती जो मैं आपको बता सकूं। इसके बाद अगर हम अली अहमद का क्वेश्चन ऐड करते हैं, भाई मेरे नेम अली है, अली अहमद है, मैं YouTube पे अकाउंट बनाना चाहता हूँ। सबसे पहले आपके पास जीमेल होनी चाहिए, फिर YouTube पे जाके www.youtube.com उस पे आप लॉग इन होने के बाद आपके सामने क्रिएट ए चैनल आएगा। आपने चैनल अपना क्रिएट करना है और वीडियो अपलोड करनी है, मोनेटाइज करनी है, और आप पैसा कमा सकते हैं। एडसेंस के साथ आपको लिंक करना पड़ेगा। YouTube पे बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल हैं, आप देख सकते हैं, और मैं भी इस पर वीडियो बनाने वाला हूँ। इसके बाद हमारे पास है CID 2580 का क्वेश्चन है, हाय हेलो। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम ऐड कर लेते हैं। हमारे पास है अक्सा चीमा की तरफ से, हेलो सर, मुझे आपसे पूछना था, कोई भी ऐप स्क्रीन डिसअपेयर की जाती है उसे वापस अपेयर कैसे किया जाता है? पहले तो ये बात है, आपने किसी एप्लीकेशन के ज़रिए या फिर आपने फाइल मैनेजर के ज़रिए डॉट जो लगाते हैं पहले और उसे हाइड कर देते हैं। पहली बात तो ये, आपने इसे डिसअपेयर किस तरह किया है, किस प्रोसेस के ज़रिए आपने एप्लीकेशन को यूज़ किया है, आपने कोई और ट्रिक यूज़ की है, उसी हवाले से आप मुझे बताएं तो मैं आपको बता सकूंगा, गाइड कर सकूंगा। वैसे अभी पता नहीं है आपने किस चीज़ से उसे हाइड किया है। उसके बाद हम चले जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारे पास है एंड्रॉयड टेक्नोलॉजी का, प्लीज़ किंगो रूट का बता दें, मैंने डाउनलोड किया था पर प्रॉब्लम रूट नहीं हुआ। तो आप मेरे चैनल पे जाके किंगो रूट के हवाले से वीडियो देख सकते हैं। अगर आपके मोबाइल में वो नहीं हो रहा तो आप कोई दूसरा सॉफ्टवेयर किंग रूट
یا کوئی دوسرا سافٹ ویئر اپنے موبائل کے مطابق یوز کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے ہم ایک نیکسٹ اپنا کویسچن ایڈ کرتے ہیں صدام حسین کا۔ السلام علیکم ذیشان بھائی، پلیز یہ بتا دیں کہ اپنے موبائل سے کسی کا نمبر کیسے ٹریس کیا جا سکتا ہے؟ تو اس پہلے بھی میں بتا چکا ہوں، ٹرو کالر بیسٹ ہے۔ اگر آپ موبائل یوز کرتے ہیں اور کسی کا بھی کال آتی ہے تو آپ کو بتا دے گا میپ کے ذریعے بھی، اور ویسے نیم اگر ہوگا تو وہ بھی آپ کو ٹریس کر کے بتا دے گا۔ ٹرو کالر بیسٹ ہے۔ اس کے علاوہ ہم نیکسٹ کویسچن بھی ایڈ کر لیتے ہیں، اور یہاں پہ میں نیچے چلا جاتا ہوں تھوڑا سا، اور یہاں پہ ہے نوید ایڈیٹر کا۔ بھائی آپ، میرے پاس اوپو F1 ہے، اس میں کائن ماسٹر پر ویڈیو لیئر نہیں آ رہا۔ تو اس حوالے سے میں نے ویڈیو بنائی ہے، پہلے بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ میرے چینل پہ جا کے ویڈیو میں جا کے نیچے سکرول ڈاؤن کریں یا سرچ کریں تو آپ کو مل جائے گی وہ ویڈیو۔ 2 ویڈیو میں نے بنائی ہیں اسی حوالے سے، آپ وہ ویڈیو دیکھ لیں تو آپ کو کچھ وہ مل جائے گا۔ اسی طرح سے ہم چلے جاتے ہیں عاصم خان۔ یار جب ویڈیو بند ہوتی ہے اوپر پکس پہ یہ انڈر، اچھا یہ بات کر رہے ہیں تھم نیل کی، اسے کہتے ہیں تھم نیل۔ وہ آپ اپنے کمپیوٹر پہ بنا سکتے ہیں۔ PicMonkey.com پہ جا کے آپ کسی بھی پکچر کو یوٹیوب یا گوگل سے ڈاؤن لوڈ کر لیں، یا کسی بھی پکچر پہ آپ اگر لکھنا چاہ رہے ہیں اردو سے تو آپ ایک تو نیو ٹیب میں آپ سرچ کریں PicMonkey.com، وہاں پہ اپنا وہ بھی میں نے ویڈیو بنائی ہے PicMonkey.com کے حوالے سے، اس ویب سائٹ کے حوالے سے، وہ بھی آپ ویڈیو دیکھ لیں۔ اور اگر آپ اردو میں لکھنا چاہ رہے ہیں اور آپ کے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے، اگر آپ کے پاس ایڈوب فوٹوشاپ نہیں ہے، ان پیج نہیں ہے، تو آپ نیو ٹیب میں سرچ کریں اردو کی بورڈ، تو آپ کو اردو کی بورڈ مل جائے گا۔ وہاں پہ آپ اردو ٹائپ کریں، کاپی کریں، اور PicMonkey.com پہ جا کے وہاں پہ پیسٹ کر دیں اردو۔ اس حوالے سے بھی میں ویڈیو بناؤں گا، اگر آپ کو سمجھ نہیں آئی تو آپ وہ ویڈیو دیکھ لیجئے گا۔ شبیر احمد کہ السلام علیکم بھائی، یوٹیوب کی ویڈیو پر مونوگرام، یہ بھی وہی بات کر رہے ہیں، میں نے یہ پہلے بتا دیا ہے آپ کے۔ اچھا طارق بٹ کا کافی مزے کا سوال ہے، آپ کے ہاتھ میں نگ کون سا ہے؟ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ میں نے انگوٹھی جو پہنی ہوئی ہے، یہ پوچھ رہے ہیں کون سا ہے۔ یہ بھائی میرا دوست گیا تھا بیرون ملک، تو وہاں سے یہ لے آیا، تو اس نے مجھے گفٹ کیا ہے، تو اس لیے میں نے بھی بنا کے پہن لی ہے۔ تو ہم ایک نیکسٹ کویسچن لے لیتے ہیں۔ عثمان عارف کا ہے، بھائی اگر میرے دوستوں میرا ایڈسن اکاؤنٹ میں اپنا نمبر دیا ہو اور اس سے اکاؤنٹ سے، اچھا بینک اکاؤنٹ، یہ کہہ رہے ہیں میرا جو اکاؤنٹ ہے اس میں نے اپنا نمبر دیا ہے ایڈسن اکاؤنٹ میں، اور میرا بینک اکاؤنٹ نہیں ہے، اور میں بھائی کے بینک اکاؤنٹ سے کیا لے سکتا ہوں؟ جی ہاں، میں بھی بھائی کے اکاؤنٹ سے لے رہا ہوں پیسے، تو ویسٹرن یونین میں یوز نہیں کر رہا، میں بینک اکاؤنٹ کے ذریعے پیسے لے رہا ہوں۔ بھائی کے نام پہ میں نے بنایا ہوا ہے، میرا اپنا نہیں ہے، کیونکہ جب بینک میں آپ جاتے ہیں تو آپ سے کوئی نہ کوئی چیز مانگتے ہیں کہ آپ کس جگہ پہ جاب کر رہے ہیں، تو اس حوالے سے میرا اکاؤنٹ نہیں تھا، تو میں نے بھی بھائی کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرتا ہوں اور وہاں سے نکالتا ہوں۔ تو فرینڈز یہ تھے آج کے کویسچن کچھ، اور خدا را آپ ناراض نہ ہوا کریں، کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی بھی 10 منٹس کی ویڈیو ہو چکی ہے، اور پچھلی ویڈیو 40 منٹ کی تھی، تو اس لیے بہت سے دوست ناراض ہو جاتے ہیں، اتنے کمنٹس میں نہیں لے سکتا۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز شیئر کیجئے، تمام لوگوں کو پتہ چلے کہ ہمارا بھی چینل ہے، میرے ساتھ آپ سپورٹ یار تھوڑا سا کریں، اور لوگوں کو پتہ چلے کہ اس طرح کی باتیں بتائی جاتی ہیں اور انہیں بھی کچھ فائدہ ہو۔ نالج شیئر کرنے سے بڑھتا ہے، اکثر میں کہتا رہتا ہوں۔ تو فرینڈ یہاں پہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، اگر آپ سٹوڈنٹ ہیں، اگر آپ بے روزگار ہیں، آپ کے پاس کوئی بھی جاب وغیرہ نہیں ہے، تو پلیز آپ یوٹیوب پہ آ کے چینل بنائیں، اپنی کوئی بھی ویڈیو بنائیں۔ اگر آپ ویڈیو بھی نہیں بنا سکتے تو آپ کے پاس موبائل تو ہوگا ہی، آپ اس کے ذریعے کسی خوبصورت چیز کی، خوبصورت پرندے کی، کسی بھی جگہ کی آپ ویڈیو بنائیں، اپنے چینل پہ اپلوڈ کریں، ایڈسن کے ساتھ اپنے چینل کو لنک کریں، مونوٹائز اپنی ویڈیو کو کرنے کے بعد آپ بھی کافی اچھی ارننگ کر سکتے ہیں۔ میں یہاں پہ بتا دوں، میں بھی کافی اچھی ارننگ کر رہا ہوں، اور آپ بھی کر سکتے ہیں۔ آپ ایک ویب سائٹ، اگر آپ چینل نہیں بنانا چاہ رہے تو آپ ویب سائٹ کریٹ کر لیں۔ میں تو یہی آپ کو کہوں گا کہ آپ سب سے پہلے اپنا یوٹیوب پہ چینل بنائیں، اس پہ ارننگ شروع کریں،
اس سے کچھ پیسے ہونے کے بعد آپ اپنی ایک ویب سائٹ بھی بنا لیجئے گا. ویب سائٹ کچھ مشکل نہیں ہے اتنی، لیکن میری ابھی تک ویب سائٹ نہیں ہے. میں آپ کو یہی کہوں گا کہ آپ یوٹیوب پہ آ کے اپنا چینل بنائیں اور پیسے کما سکتے ہیں. کافی اچھی ارننگ، آپ کی سوچ سے بھی زیادہ یہاں پہ پیسے ہیں اور آپ کما سکتے ہیں. تو فرینڈس، مجھے دیجیے اجازت. اگر آپ نے ویڈیو ابھی تک شیئر نہیں کی، لائک نہیں کی اور میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں. اور ملتے ہیں فرینڈس اسی طرح کی نیو ویڈیو میں، اچھی ویڈیو میں. اللہ حافظ.